یہ والا کرا نہیں ہے بلیک زبان جو ہوتی ہے کہیں گے کہ کیمرے والا جیٹ بلیک کر دیتے ہیں آپ کریں کریں نارمل رہے کھیل ویل کھولیں بھائی کھیل کھول کے بند کریں اصل پیچھے واش روم ہے واش روم ایک ڈور ہے دروازہ بند ہے ادھر کوئی نہیں ادھر کمرے کا دروازہ بھی آ سکتا ہے ٹھیک ہے نہیں نہیں کوئی